ما شاء الله تبارك الرحمن بھئی جیسے ابھی نکلے ہیں باہر بارش دیکھیں آپ کتنی جو ہے زبردست بارش ہے آج کی جو افطاری ہے وہ بہت ہی خاص ہونے والی ہے یہاں پہ ماشاءاللہ مسواک تقسیم ہو رہے ہیں سلامات اللہ جزاک خیر جیسے ہی مسجد نبی کے ساحات میں آئے ہیں ماشاءاللہ اس وقت فل جو ہے نا یہاں پہ لوگ بیٹھے ہیں اپنی اپنی افطاری لے کے ہمارے پاس زبردست قسم کا مندی بھی ماشاءاللہ موجود ہے سی فوڈ ہے کیا چیز ہے ادھر مجھے سب سے پہلے آنا ہے بھائی یہاں پہ تھوڑا سا یہ پیاز والا اچار لے لیں تازہ تازہ کنافہ بن رہی ہے کیا کرسپی قسم کی ہے یار بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میں ہوں زبیر ریاض مدینہ منورہ سے سب سے پہلے درود و سلام اللہم صلی وسلم علی نبینا و حبیبنا محمد و آلہ و صحبہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا حال سر خیریت سے جاوید سے الحمدللہ آج کی جو افطاری ہے وہ بہت ہی خاص ہونے والی ہے یہاں مسجد نبی کے آس پاس ہی ہے ایک فائیو اسٹار ہوٹل میں اور یہ جس کمپنی میں میں جاب کرتا ہوں انہی کے تھرو ہے بادل ہی بادل چھائے ہوئے ہیں اور مسجد نبی کی طرف رش جو ہے نا وہ بھی کچھ خاص ہی لگ رہا ہے آپ دیکھ سکتے ہیں تقریباً پارکنگ جو ہے وہ فل ہی فل ہے لیکن ایک ایشو ہے کہ آج جو ہے مجھے تراویح بھی پڑھانی ہے اور افطاری جو ہے وہ بھی اوپن بوفے ہے تو لیٹس سی کہ ہم کتنا خود پر کنٹرول کر سکتے ہیں اور کتنا نہیں کر سکتے مدینہ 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 یہاں پہ ماشاءاللہ مسواک تقسیم ہو رہے ہیں سلامات اللہ جزاک خیر یہ نیچے گر گیا چلو ہم یہ بولیں گے دین واحد عینی علی ذا تسلم شکرا یہ والا مسواک لیا ہے بھائی ماشاءاللہ جیسے ہی مسجد نبی کے ساحات میں آئے ہیں ماشاءاللہ اس وقت فل جو ہے نا یہاں پہ لوگ بیٹھے ہیں اپنی اپنی افطاری لے کے یہاں پہ آفیشیل سفرے نہیں لگے ہوئے بلکہ لوگ اپنے آپ جو کھانا ساتھ لے کے آئے ہیں اور اس طرف جو ہے آپ دیکھیں گنبد خضرا کا مناظر دیکھیں ماشاءاللہ تبارک الرحمن اس خوبصورت موسم میں سبحان اللہ کیا بات ہے درود شریف کا ورد پلیز آپ سب کر لیں اللہم صلی وسلم علی نبینا و حبیبنا محمد و آلہ و صحبہ صلی اللہ علیہ وسلم الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ السلام علی خلیفۃ الرسول ابی بکر الصدیق رضی اللہ عنہ السلام علی امیر المؤمنین عمر بن الخطاب رضی اللہ عنہ ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ماشاءاللہ اعلیٰ ہے ان کی شان اور وہ بھی جب کہ طیبہ آ جائے رمضان ماشاء اللہ تبارک الرحمن رحمت کی گھٹائیں اعلیٰ ہے ان کی شان اچھا بھی تھوڑا سا جو ہے آپ لوگوں کو پہلے ٹور دے دیتے ہیں کہ اس وقت جو ہے اوپن بوفے میں کیا کیا موجود ہے سب سے پہلے یہاں سے شروعات کرتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم یہاں پہ سوپ ہے ماشاء اللہ اور یہاں پہ آئی تھنک دال کا سوپ ہے جو مجھے شکل سے فیل ہو رہا ہے یس یہاں پہ یہ دال کا سوپ ہے اور اس طرف جو ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم زبردست قسم کی بریانی ہے کیا خوشبو ہے یار ماشاءاللہ ایک مرتبہ پھر سے دیکھ لیں یہ دیکھیں کیا بات ہے کیا بات ہے کیا بات ہے ماشاءاللہ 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 اور پھر یہاں پہ جو ہے اسٹیک ہیں آئی تھنک یس خوشبو مجھے آ رہی تھی یہ اسٹیک ہے ماشاءاللہ تبارک الرحمن اور یہاں پہ یہ جو ہے سی فوڈ ہیں کیا چیز ہے ادھر مجھے سب سے پہلے آنا ہے بھائی اور یہاں پہ ہے ہمارے پاس گرل ہے کباب وغیرہ ہیں چکن اینڈ میٹ دونوں میں ماشاء اللہ تبارک الرحمن بیف اور یہاں پہ ہے ہمارے پاس بسم اللہ اوکے یہ جو ہے مغربی کھانا ہے ٹھیک ہے لیکن ابھی اس کو میں کھولوں گا نہیں تاکہ خراب نہ ہو اس کو آفٹر کھولیں گے ٹھیک ہے اور یہاں پہ ہے ہمارے پاس لوبیا فاصولیا یہاں پہ بولتے ہیں ٹھیک ہے سفید لوبیا جو ہے وہ موجود ہے اور یہاں پہ مجھے فش کی خوشبو آ رہی ہے یس یہ دیکھیں یہاں پہ زبردست قسم کی فش ہے ماشاءاللہ اور اس طرف ہے ہمارے پاس میکرونی ہے بشمل یہ ماشاءاللہ ٹھیک ہو گیا اور یہاں پہ ہے ہمارے پاس چکن کا سالن کیا بات ہے کیا بات ہے ماشاءاللہ ماشاءاللہ یہ اذان میں سے تقریباً 15 منٹ باقی ہیں میں نے کہا تو آپ لوگوں کو تھوڑا سا ٹور دے دیتے ہیں کہ یہاں پہ کھانے میں کیا کیا موجود ہے اور اس طرف تقریباً سارا جو ہے آپ کا میٹھا جو ہے اس میں
فروٹس وغیرہ بھی ہیں اس وقت، اس طرف جو ہے سیلڈ وغیرہ بھی ہے، میں آپ سب کو دکھانے کی کوشش کرتا ہوں۔ یہاں پہ یہ سارے کیک وغیرہ ڈیزرٹ ہر قسم کے جو ہے آپ کو ملیں گے، اور یہاں پہ یہ ہماری پسندیدہ چیز پڑی ہے، اور یہاں پہ سب سے زیادہ پسندیدہ چیز نہ ہوئی تو فائدہ نہیں اگر ام علی نہ ہوئی۔ یس ام علی ہے بھائی، اس یہ بھی اس پر بھی ہاتھ صاف ہو جائیں گے۔ یہاں پہ جو ہے ہمارے پاس زبردست قسم کا مندی بھی ماشاء اللہ موجود ہے، کیا بات ہے، ماشاء اللہ ماشاء اللہ، بار کر یعطیک العافیہ حبیب، اللہ سہر ہے ماشاء اللہ۔ اور ساتھ میں یہاں پہ منٹو وغیرہ بھی ہے ہمارے پاس، اور بف بھی ہے اس طرف جو ہے، بف ہے یہ یغموش، بہت عرصہ ہو گیا بچپن میں کھائے تھے، اب بہت عرصہ ہو گیا نہیں کھائے۔ ہمارے پاس تازہ گوشت جو ہے نا، اس کو مغلغل بولتے ہیں، وہ بھی بنا کے دیا جا رہا ہے ماشاء اللہ۔ اچھا بھائی، یہاں پہ ہم جو ہے اپنی گوشت کی ایک سالن بنوا لیں، تو ایک پلیٹ بنوا لیں۔ بلائیں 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 ان کو، افطاری کر لیں۔ وعلیکم السلام، کیا کیا دن ہے کہ آپ سے، اچھا آپ کو سیوا کرنے کو بہت دن سے ملنا تھا، کسی دن ملوں گا، آپ مدینے میں آپ کو دیکھتا بھی تھا، اچھا لیکن آج موقع ملا، چلیے چل ٹھیک ہے، تھینک یو، ہاں بسم اللہ۔ تھوڑا سا جو ہے آپ لیمن کے ساتھ بھی ذرا ٹرائی کرتے ہیں اس کو، یا سلام جی رفیع، یا سلام آنا چاہیے رفیق بھائی، ہاں یہ مرچی کے بغیر ان کا یا سلام نہیں آئے گا، پھیکا ہے نا یہ تو مرچی، اچھا ہے ماشاء اللہ۔ تھوڑی سی بریانی آ جائے بھائی، تھوڑی سی۔ یہاں پہ اسٹیک ماشاء اللہ ختم۔ سی فوڈ جو ہے نا، یہ ہماری پسندیدہ چیز ہے، اور اس کو کسی نے بھی ہاتھ نہیں لگایا، مجھے پہلے پتہ تھا۔ یہ مغربی کھانا ہے، مراکش کا نہیں، آپ کھا سکتے ہیں، ٹرائی کریں، ٹیسٹ وائز دیکھیں، اب آپ کو تو شاید نا پسند آئے۔ اچھا بھائی، یہ جو ہے مغربی کھانا آ گیا، اس کے یہ جو ابلے ہوئے جو گاجر ہوتے ہیں نا، بڑے کمال کے ہوتے ہیں، میں صرف اس میں سے یہی لوں گا، ٹھیک ہے۔ یہاں سے فش لیتے ہیں جی، طاہر بھائی لک ہیئر، لک ہیئر، کیا حال ہے، اچھا ہے، زبردست، ہاں یہ زیادہ لو، اچھی ہے اچھی ہے، بسم اللہ بھائی، ہماری پلیٹ بن گئی ہے، آ جاؤ۔ یہاں پہ تھوڑا سا یہ پیاز والا اچار لے لیں۔ عامر خلاص بریک فاسٹ فنش، الحمد للہ، یہ کھانا پہلے کھایا ہے، ویڈیو جو ہے اب اس کی بن رہی ہے ماشاء اللہ۔ علی کیف حالک، طیب حبیبی، والله انت المنور الشیخ، انت الشیوخ والله۔ سی فوڈ بہت کمال کے بنے، اب ذرا کباب ٹرائی کرتے ہیں وتھ مروکو کھانے کے ساتھ۔ جی بھائی، مٹھائیوں کی باری آئی ہے، لیکن یہاں پہ جو ہے تازہ تازہ کنافہ بن رہی ہے، ٹرائی کرتے ہیں اس کو۔ چھوٹا والا کدھر ہے؟ ہاں یہ والا، یہ ایسے رکھیں، ٹھیک ہے، اس کو واپس رکھنا ہے لازم۔ یہ ہے کریم، بسم اللہ، اس کے ساتھ جو ہے نا ایسے اس کو اپنی مرضی کے حساب سے یہ لیں، ٹھیک ہے، تھوڑا سا شیرہ بھی لے لیں، اور اس کو جو ہے اس انداز سے جو ہے نا آپ نے اوپر انڈیل دینا، یہ اچھا، پہلے جو ہے نا یہ کنافہ ٹرائی کرتے ہیں یار، بسم اللہ الرحمن الرحیم، کیا کرسپی قسم کی ہے یار، کیا بات ہے، بسم اللہ، او یہ دیکھیں بھائی کیا چیز ہے، ماشاء اللہ، بسم اللہ، یا سلام۔ ام علی جو ہے نا، اس کے بغیر گزارا نہیں ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اور اس کے کیا ہی مزے ہوتے ہیں جب یہ گرم ہو، ٹھیک ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ دیکھیں بھائی کیا بات ہے، کیا بات ہے، یا سلام، کیا بات ہے بھائی، ماشاء اللہ تبارک الرحمن، بھائی جیسے ابھی نکلے ہیں مغرب کو باہر، ماشاء اللہ ماشاء اللہ، بارش دیکھیں آپ کتنی جو ہے زبردست بارش ہے، اور یہاں سے ہمیں ایک دوست جو ہے
उनको मिलने के लिए हम आए हुए क्या क्या हसीब साहब फ्रॉम यू है जानते हो कि अपराध भाई की अच्छा देखा हुआ है क्या बहुत लोगों ने देखा खरिया से मजाज अच्छा है आज तो आप बारिश साथ लेके आए हैं माशाल्लाह बहुत ही बेहतरीन मौसम हो गया माशाल्लाह तबारक रहमान इस वक्त और क्या अल्लाह करे कि तरावी के बाद भी ऐसा तो फिर आप लोगों को लाइव दिखाएंगे इंशाल्लाह हसीब भाई बुखारी बुखारी तो जरा ओपन करें बिस्मिल्लाह करें इसको बिस्मिल्लाह वैसे आपने गलत खोला है यहाँ से खोलना चाहिए ना व्यूअर्स तो यहाँ से देखेंगे या सलाम क्या बात है क्या बात है तो भाई यहाँ पर हम आए हैं हसीब भाई के साथ जो है इफ्तारी तो हमने हल्की की थी आज तो हमने कहा बुखारी के ऊपर जो है ना थोड़े से हाथ साफ़ करते हैं बिस्मिल्लाह लेकिन उससे पहले यार मैं इनको ये सीन ना दिखाऊं बाहर खूबसूरत सीन देखें सुभान अल्लाह यहाँ पे बैठ के हाँ बारिश भी हल्की हल्की हो रही है और यहाँ पे बैठ के जो है ना आपको बड़ा ही ज़बरदस्त किस्म का ये सीन मिलता है ये देखें भाई क्या बात बिस्मिल्लाह रहमान रहीम जब तक ये चीज़ ऊपर साथ ना हो तो मज़ा नहीं आता बिस्मिल्लाह इन्होंने वैसे बड़ा नाम ही अंदर रखा एक लुक में ये दूसरी ये चीज़ आ गई है भाई गोश्त नीचे है चावल ऊपर है ताकि नज़र ना रहे बेहतरीन या सलाम